سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو ورنائے ہے شکریہ لو جب تو ورنائے ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو ورنائے ہے اچھا بیٹھے ہیں تھوڑی سی کمی ہے بول نہیں رہے ہیں اگر آپ بول دیں گے تو حسن میں اضافہ ہو جائے گا اور آپ خوبصورت لگنے لگیں گے محبت کے ساتھ کہنا کیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ محبت کے ساتھ سبحان اللہ گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو آقا للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں للکار دیا اب تیری تو ہائے کیا بات ہے سبحان اللہ زندہ باد واہ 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 تیری دوہائی ہے دوہائی ہے اب تیری تو ہائے ہے اب دیکھ رہے ہیں مجاہد بھائی آپ ہی دے رہے ہیں جی بڑی محبت سے دے رہے ہیں اور سوچ سے سیوا دے رہے ہیں اللہ قبول فرمائے محبت کا ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں آپ اور کہہ دیں محبت کے ساتھ سبحان اللہ مولانا جامی صاحب مجرم کو نہ شرماؤ نہ شرماؤ مجرم کو نہ شرماؤ احباب کا
کفن ڈھک دو مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو احباب کفن ڈھک دو احباب کفن ڈھک دو کہ مجرم کو نہ شرماؤ جلسے دستار بندی سبحان اللہ وا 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 پردے میں بھلائی ہے پردے میں بھلائی ہے بھلائی ہے مقطع مطلع مطلع میں یش کیا تھا علماء کرام کے لیے مقطع پہنچ رہا ہے آپ لوگ مطلع کو کچھ دوسرا مطلع سمجھ رہے ہیں ہم کو معلوم ہے سمجھانے کا وقت نہیں ہے بس آپ سن لیجئے ترنم سنیے اور یہ جان کے سنیے کہ نبی کی نعت پڑھی جا رہی ہے مزید جاننے کے لیے آپ کو دارالعرفان سے رابطہ کرنا پڑے گا کہ وہ مولانا مطلع کہہ کے گیا ہے میں اسی دن سے پریشان ہوں کہ مطلع کس کو کہتے ہیں صبح مولانا عبد الرزاق سے مل لیجئے گا آپ کو سمجھ میں آ جائے گا یہاں آپ مسکرا کے کہہ دیں سبحان اللہ مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ رضا واللہ رضا واللہ مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ رضا رضا واللہ رضا واللہ کہ مطلع میں یہ شک کیا تھا صرف ان کی رسائے ہے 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 کر ان کی رسائے رسائے ہے جب تو بنائے ہے ہاں وقت کی پابندی بہت ضروری ہے اسی وجہ سے میں ناظم صاحب کا چہرہ دیکھ رہا تھا لیکن چہرے کی خوشحالی مجھے اجازت دے رہی ہے ہاں ایک مطلع اور ایک شعر پڑھتا ہوں